بسم الله الرحمن الرحيم. میں ڈاکٹر عبدالقدوس، اسسٹنٹ پروفیسر گورنمنٹ ڈگری اینڈ پی جی کالج حسین علم حیدرآباد تلنگانہ، وہ کوآرڈینیٹر فاصلاتی تعلیم مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی. اب تمام کا ہمارے یوٹیوب چینل پر واضح دکن پر استقبال ہے. بہت سارے اسٹوڈینٹس ابھی بھی چونکہ امتحانات ہو رہے ہیں، چل رہے ہیں، ٹائم ٹیبل بہت پہلے آ چکا ہے، کئی بار ریوائز ہوا، تو طلباء و طالبات بہت ہی کنفیوز ہیں. تو ان کے لیے میں نے پھر ٹائم ٹیبل جو ہے اس چینل پر ڈال رہا ہوں، اس سے پہلے گروپوں میں ڈال دیا گیا تھا. تو میں تمام سے درخواست کرتا ہوں کہ اس ٹائم ٹیبل کو دیکھ لیں. بہت سارے اسٹوڈینٹ ابھی بھی اس مغالطے میں ہیں کہ ہمارا امتحان ہے یا نہیں ہے، تو میں ان سے بھی درخواست کرتا ہوں کہ آپ اپنا لاگ ان آئی ڈی کا جو پورٹل ہے اس پورٹل کو کھول لیں، تاکہ اگر ہال ٹکٹ موجود ہے تو آپ امتحان لکھیں. ایک بچی نے رابطہ کیا مجھ سے، جنوری 2022 کی بچی تھی، اور شاید کسی وجہ سے معلوم نہیں ہو سکا اسے، لیکن آج اس نے جب ہال ٹکٹ ڈاؤن لوڈ کیا تو اس نے رابطہ کیا مجھ سے کہ نہیں یہ میرا ہال ٹکٹ ہے، امتحان ہے یا نہیں ہے. میں آپ تمام طلبا و طالبات سے درخواست کرتا ہوں کہ اپنے لاگ ان آئی ڈی پورٹل پر جا کر کے اپنے ہال ٹکٹ کو دیکھ لیں، یا وہ بھی نہیں کر پا رہے ہیں تو آپ اسٹڈی سینٹر پر آ جائیں، تاکہ میں ڈی فارم وغیرہ سے میچ کر کے آپ کو بتا سکوں کہ آپ کا ایگزام ہے یا نہیں ہے. اور میں یہ بھی بتا دوں کہ صحیح ٹائم ٹیبل کیا ہے. بہت سارے اسٹوڈینٹ آ جاتے ہیں، پتہ چلا کہ پرانا ٹائم ٹیبل فالو کر رہے ہیں، تو میں ان تمام سے درخواست کرتا ہوں کہ اس ویڈیو کے ڈسکرپشن میں ایک لنک موجود ہے، اس میں صحیح ٹائم ٹیبل جو ریوائز ہوا، لاسٹ میں ریوائز ہوا ٹائم ٹیبل ہے، وہ موجود ہے. تو میں تمام سے درخواست کرتا ہوں کہ اس ٹائم ٹیبل کو فالو کریں، تاکہ آپ کو کسی طرح کی کوئی دقت نہ ہو. امید ہے کہ جو لوگ امتحانات لکھ رہے ہیں آپ کے امتحانات اچھے جا رہے ہوں گے. میں توقع کرتا ہوں کہ آپ کو اچھے مارکس ملیں، دعاگو ہوں آپ کے لیے. بہرحال ہماری ایک ہی درخواست آخر میں ہے آپ سے کہ آپ ہمارے اس یوٹیوب چینل پر واضح دکن کو سبسکرائب کریں. بہت شکریہ، شکریہ، خدا حافظ.